अच्छा नाज़रीन कराम, आजकल पाकिस्तान में वैसे तो बहुत से मसाइल हैं, सियासी हैं, मुआशी हैं, बहुत तरह के मसाइल हैं, लेकिन पिछले दिनों अदालत पर लोगों का फोकस बहुत ज़्यादा रहा है। सुप्रीम कोर्ट पर ख़ास तौर पर जब उनका ये फ़ैसला आया जिसमें उन्होंने करार दिया कि जो मेंबर नहीं थे, जिनको मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई थीं, उनको मखसूस नशिस्तें दी जाएँ और ये नशिस्तें जो है PTI की हैं और किसी और जमात की नहीं है बल्कि PTI की नशिस्तें हैं। लोगों ने एतराज़ किया कि PTI तो इसमें कोई फ़रीक थी ही नहीं, उन्होंने नशिस्तें मांगी नहीं थी, मांगी तो सुन्नी इत्तेहाद वालों ने थी, उनके बजाय उनको दे दी गई और बहुत से एतराज़ात किए गए। लोगों ने इसे गैर सियासी और गैर कानूनी फ़ैसला भी करार दिया और बहुत सी बातें की गई और इसके साथ ही एक सूरत दूसरी भी पैदा हुई कि हुकूमत ने शायद फ़ैसला किया या अदलिया ने फ़ैसला किया कुछ डहाक जजों का तकर्रर सुप्रीम कोर्ट में किया जाए ताकि मुकदमात जो बड़े हुए हैं उनको ख़त्म किया जाए। इतनी सोशल मीडिया पे कैंपेन चली कि कुछ जजों ने माजत कर ली कि हम तो इस काम के लिए नहीं आएंगे। ये क्या सूरत हाल है? लोग कहते हैं कि एक ये अदालती क्राइसिस तो नहीं है, ये मुल्क का रियासती क्राइसिस है और ऐसा क्राइसिस है जो मुल्क के लिए बड़े मसाइल पैदा कर सकता है। क्या कर सकता है? अकरम शेख साहब हमारे बहुत पुराने दोस्त इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, मुल्क के बहुत मुमताज़ कानूनदान जिन्होंने बड़े बड़े मुकदमात लड़े हैं, आजकल ज़रा खामोश हैं, हमारी दरख्वास्त पर ज़रा आए हैं, ज़रा इनसे पूछते हैं कि इस वक्त अदालती तौर पर वो इन मुकदमात को और इन फ़ैसलों को क्या समझते हैं और कैसे देखते हैं और अदालत के लिए कितना बड़ा चैलेंज समझते हैं जो पाकिस्तान को भी दरपेश है और अदलिया को भी दरपेश है। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख साहब सवाल तो मैंने कर दिया है। अब ये जो एक तो फैसला किया उन्होंने 8-5 से, कुछ लोग इस फैसले पर भी मोतरज़ हैं, कुछ लोग कहते हैं आज इलेक्शन कमीशन ने कहा हम इस पर अमल करेंगे, कुछ कहते हैं अमल हो गया तो भी प्रॉब्लम, ना हुआ तो भी प्रॉब्लम। बहुत बहसें शुरू हो गई हैं, 4 जजों का तकर्रर भी है। क्या आप इस पर क्या तज़किया करते हैं? इन बातों पर क्या सूरत हाल है? अदलिया किस सूरत हाल को सामना कर रही है? सर मेरी पहली इल्तिजा तो ये है कि जो एडहॉक जज साहबान का तकर्रुर है उसका इस मखसूस नशिस्तों वाले मुकदमे या उसके फैसले से कोई ताल्लुक नहीं है। कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा ठीक है। एडहॉक जजेस की तैनाती सुप्रीम कोर्ट में गैर मामूली पेंडेंसी का एक तकाजा है। ये पिछले दिनों में ये बात सामने आई कि वो लोग जिन्होंने जेल से पिटीशन की हुई थी वो अपनी कैद भुगत कर, उम्र कैद भुगत कर कैद के दौरान सऊबतें बर्दाश्त करते हुए जेल में इंतकाल कर गए, जिसका मैं समझता हूं कि पूरा निज़ाम अदल के लिए एक एम्बैरसमेंट की बात है कि निज़ाम अदल के पास एक साइल अपनी दरख्वास्त लेकर आता है और अदालत को इस बात का मौका नहीं मिलता कि वो उसके मुकदमे की जांच पड़ताल करके उसको अदल दे सके और वो बेचारा जेल की दीवारों के पीछे गुमनामी और सऊब से बर्दाश्त करता करता अपनी जान एक मुकदमा तो ऐसा भी आया था कि फांसी लग चुकी थी, बाद में बरी कर दिया गया था। मैंने कई ऐसे मुकदमे लड़े हैं, सिविल के भी। एक खातून थी जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह ताला अलैह की तकरीर सुनकर हिंदुस्तान में जाकर पाकिस्तान में वापस आई और वो बेचारी अपनी एवैक्यूई प्रॉपर्टी का केस लड़ती लड़ती वो फौत हो गई। उसको कोई अदल नहीं मिला। वो आई थी इस बात पे, उसने मुझे खुद बताया कि मुझे कायद आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह की तकरीर मैंने सुनी थी, वो तकरीर सुनकर मैं पाकिस्तान आ गई। उसका मुकदमा 70 साल के बाद 4 साल पहले उसका फैसला हुआ। तो सर ऐसा है कि ये मुकदमों में गैर मामूली ताखीर को हैंडल करने के लिए एडहॉक जजेस की हमें जरूरत थी। मैं एडहॉक जजेस के खिलाफ जजेस केस 96 वाला मशहूर अल जिहाद ट्रस्ट केस एडहॉक जजेस के जरिए सुप्रीम कोर्ट को चलाने की पादाश में, उसकी तनकीद की पादाश में तौहीन अदालत के 5 मुकदमात मैंने भुगते हैं सैयद सज्जाद अली शाह साहब के दौर में। ठीक है। क्योंकि मैंने कहा था कि आप एडहॉक जजेस के जरिए सुप्रीम कोर्ट को चला रहे हैं। इनकी तकर्री में 2 टोक अंदाज में ये बात कही गई है कि जो गैर मामूली पेंडेंसी है उसके डिस्पोजल के लिए हम जज साहबान को मुकर्रर कर रहे हैं, किसी और मकसद के लिए नहीं कर रहे। ठीक है। टू कंप्लीट द कोरम, टू मेक अप द कोरम, टू सप्लाई द कोरम, ताकि उन मुकदमात का ज्यादा जेल पिटीशन और जो सिविल
सिविल के भी मुकदमात इसी तरीके से हैं, ठीक। गैर मामूली तौर पे पेंडेंसी है। तो पहली बात तो ये है कि गैर एड हॉक जजेस का इस जो मखसूस नशिस्तों वाले मुकदमे के फैसले से कोई ताल्लुक नहीं। ठीक है। दूसरी मखसूस नशिस्तों के मुकदमे का जो फैसला है उसको आप थोड़ा सा, मैं अगर आप से इजाजत चाहते हुए इल्तिजा करूं कि उसको इस तरह ले लें कि ये 5-8 का फैसला नहीं है, ये 11-2 का फैसला है। ठीक। क्योंकि इज्जत माब चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने और उनके साथी जज साहब ने जो बलूचिस्तान ही से हैं, मंदोखेल साहब, उन्होंने वही मौक़िफ़ अख्तियार किया है जो बाकी मेजॉरिटी के जज साहबान ने अख्तियार किया है कि एक जमात की नशिस्तें वो नहीं दी जा सकती किसी दूसरी को, और एक जो ऐसा उम्मीदवार जिसने कहा है कि मैं सियासी जमात का रुकन हूँ उसको इंडिपेंडेंट नहीं ट्रीट किया जा सकता। अब ये सीटें तो इसलिए तकसीम हुई हैं ना कि उन्होंने ये किसकी आपके नोटिस में नहीं है या मेरे नोटिस में नहीं है कि जो लोग इंडिपेंडेंट लड़ रहे थे वो सारे के सारे पीटीआई के थे। आपके इल्म में है या नहीं है? ठीक है, बिल्कुल ठीक है। उनको निशान नहीं मिला, निशान नहीं मिला उसकी अपनी मर्जी से नहीं, कि अपनी मर्जी से नहीं मिला। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि निशान के मुस्तक नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की अपनी तौज़ी और इंटरप्रिटेशन ये है कि हमने ये जरूर कहा था कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना होने की वजह से इनको निशान नहीं मिल सकता, लेकिन हमने ये नहीं कहा था कि सियासी जमात के तौर पे ये कलंद हो गई। कानूनी पोजीशन भी यही है। सो कानूनी पोजीशन के मुताबिक ये जो सीटें हैं ये उन्हीं का हक था, ठीक है, उनको मिली हैं। हक बहकदार रसीद। मैं नहीं समझता कि इसमें कोई शोर गौगा की, ऊधम मचाने की कोई जरूरत है, बल्कि इस तरह के मामलात हमारे जो एक स्मूथ रनिंग ऑफ डेमोक्रेसी है उसको प्रागंदा करते हैं। अब आप देखिए कल शाम तक ये था कि पता नहीं इलेक्शन कमीशन इस फैसले को मानेगा या नहीं। एक मुल्क का इलेक्शन कमीशन अपनी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं मानेगा तो मुझे ये बताएं कि ये दस्तूर की इससे ज्यादा बड़ी वायलेशन क्या होगी। ठीक ठीक। तो मैं ये समझता हूं कि हम हैविंग बीन गवर्न्ड बाय मार्शल लॉज फॉर हाफ ऑफ आवर लाइफ, हमें एहतियात की जरूरत है कि हम कानून की हुक्मरानी, दस्तूर की बालादस्ती और रूल ऑफ लॉ के लिए स्ट्रगल करें। ठीक ठीक। अगर हम दस्तूर को आहिस्ता आहिस्ता सुरंग लगाकर मुनहदम करने की कोशिश करते रहेंगे तो फिर एक दिन क्या होगा? एक दिन इसका नतीजा ये होगा कि पूरा दस्तूर जो है, कोई आएगा कमजोर दस्तूर को लपेट कर वो फिर आप अगर ये मेरी नोट कर ले मेरी बात, मैं पाकिस्तान से 1 साल छोटा हूँ, पाकिस्तान बनने के बाद पैदा हुआ। ठीक है। अगर ये दस्तूर 73 का दस्तूर किसी ने रैप अप कर दिया तो हमारे मुल्क की सलामती को जितने शदीद खदशात लाहक होंगे उसकी मैं मिसाल नहीं दे सकता दुनिया में किसी मुल्क से। ठीक ठीक ठीक। इसलिए हर शख्स को कॉशन एक्सरसाइज करने की जरूरत है। ठीक बात। तमाम सियासी जमातों को, खास तौर पे वो सियासी जमातें जो इस वक्त हुकूमत में हैं, उनको भी एहतियात करने की जरूरत है। ठीक बात। एहतियात इसलिए करने की जरूरत है कि इनका माजी में इन्हीं के साथ भी वो कम हुआ है। जो हमारे वजीर आजम है वो नाहक जेल भुगतते रहे हैं। उनके भाई को जीते हुए थे 2018 की इंतखाब की बाज़गश्त भी सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग में आपने नहीं सुनी। तो उन्होंने कहा अगर 24 के इलेक्शन गलत है तो 18 के भी गलत थे। तो सर इस तरह है, सच्ची बात यह है, मुहर्रम का महीना है, जुमे का दिन है, एक कौमी मामला है, ना आपने कुछ लेना है ना मैंने कुछ, मुझे वाजिब है कि मैं गलत बयानी करूं। ठीक बात। ये जो हम दस्तूर की बालादस्ती को मुकद्दम समझते हैं और काजी फायद ईसा साहब उतने ही काबिल रश्क हैं जितने सैयद मंसूर अली शाह साहब, सीनियर प्यूनी जज। ठीक ठीक। दोनों जज साहबान, ये इख्तलाफ राय, मुज्तहिद का इख्तलाफ राय तो रहमत का बायस है। ठीक ठीक ठीक। मुज्तहिद की का अदम इत्तेफाक
یہ کیا ظاہر کرتا ہے ٹھیک کہ ایک ہی مقدمے پر اتنے لوگ اکٹھے ہو کر الگ الگ سوچ رہے ہیں. ٹھیک دے آر ہے. اپلائنگ دیئر انڈیپینڈنٹ مائنڈ ٹھیک بات اور ایک نتیجے پہ پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک بات اب مجھے بتائیں کہ 13 جج صاحبان میں سے 11 جج صاحبان اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت کے طور پہ ختم نہیں ہوئی. اس کے لوگوں نے سیاسی جماعت کے امیدوار کی حیثیت سے حصہ لیا. 39 خاص طور پہ ان کی ڈیکلیریشنز موجود ہیں, 41 کی ڈیکلیریشن موجود نہیں ہے. لیکن چونکہ اوور آل سچویشن ایسی ہے کہ یہ اس طرح کا معاملہ ہوا ہو تو ہم سمجھتے ہیں کہ احتیاط کے لیے ان کو بھی موقع دے دیا جائے. ٹھیک اب مجھے بتا دیجیے گا اس فیصلے میں کیا غلطی, کیا فیصلہ ہونا چاہیے تھا؟ ٹھیک اگر تو آپ کا حق مجھے لینا جائز ہے تو پھر تو یہ فیصلہ آپ مطلب یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آئین کے مطابق فیصلہ ہوا ہے اور اب فرض ہے تمام اداروں پر کہ وہ آئین کی بالادستی کو قائم رکھیں اور پاکستان کی بقا اور سلامتی اسی میں ہے کہ 73 کے آئین کا تحفظ کیا جائے, تمام لوگ اس پر قائم رہیں, اسی پر ہماری ریاست کی بقا ہے, ہماری سلامتی ہے. بہت بہت شکریہ کرم شیخ صاحب, آپ نے بڑے مختصر انداز میں دونوں باتوں کا بڑا دو ٹوک جواب دیا. بہت شکریہ آپ کا. آپ سے اجازت لیتے ہیں اور ناظرین کرام اس کے ساتھ ایک وقفہ لیتے ہیں. جی ناظرین کرام, ہم نے اپنے اکرم شیخ صاحب کی گفتگو سنی. آج ہم جو ڈسکشن کرنا چاہتے ہیں اس میں اسی مسئلے پر ہے, عدلیہ کے مسئلے پر. جو دو مسئلے زیر بحث ہیں, ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ ایڈ ہاک ججز کا تقرر یہ آئینی اور قانونی ہے کہ نہیں ہے, اس کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی, کیا یہ ایک سیاسی فیصلہ ہوگا, ماضی میں اس کے بارے میں کیا رویہ رہا ہے, اور دوسرا یہ جو فیصلہ آیا ہے 8-5 کا, اس کے بارے میں اسٹیٹ کا کیا رویہ ہونا چاہیے, یہ درست ہے غلط ہے. بہت سے لوگ اسے غیر سیاسی, اسے سیاسی فیصلہ کہتے ہیں, قانونی اور آئینی نہیں مانتے, اور اس میں بڑے بڑے قانون دان شامل ہیں, یعنی کچھ چھوٹے موٹے نہیں, بڑے بڑے قانون دان شامل ہیں. میں اس وقت نام نہیں لینا چاہتا. اس وقت اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ احمد اویس صاحب موجود ہیں. آپ انہیں تحریک انصاف کا رہنما کہہ دیجیے یا ممتاز قانون دان کہہ دیجیے, دونوں باتیں درست ہوں گی. سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب ہیں, یہ بھی ماہر قانون بھی ہیں, UIF کے یہ بڑے ترجمان بھی ہیں, نمائندے بھی ہیں, لیکن قانون کے بہت بڑے یہ صاف گو آدمی ہیں. جی برسٹر جنگیر جدود صاحب ہیں جی اسلام آباد سے ماہر قانون, یہ ہمارے ساتھ شامل ہیں. اور جسٹس شائق عثمانی صاحب یہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے کراچی سے. ہم ان سب سے گفتگو کرتے ہیں اور سب کی رائے لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کیا صورتحال. دو مسئلے ہیں جی. ایک مسئلے پہ تو ہم نے کافی بات بھی کی ہے جو 5 اور 8 کا فیصلہ ہے. اب یہ جو نیا آ گیا ہے معاملہ, خاص طور پر جو ایڈ ہاک ججوں کی تقرری کا, اس پر اب بہت سے لوگ کہتے ہیں تو یہ قانونی اور آئینی, لیکن آپ کی پارٹی کہتی ہے کہ یہ سیاسی فیصلہ ہے اور اس کے نتائج اور نکلیں گے. کوشچن ہوتی ہے کہ آپ نے کس موقع پہ کیا سٹیپ لے رہے ہیں. ایک اس وقت انہوں نے 4 ججز تجویز کیے تھے کہ ان کو ایڈ ہاک ججز جو ہیں, ریٹائرڈ ججز سپریم کورٹ ہیں, ان کو لگا لیا جائے. اب وہ ریٹائرڈ ججز میں سے پہلے 2 نے ریفیوز کر دیا, اب تیسرے نے بھی کر دیا, تیسرے نے بھی کر دیا. وہ کہتے ہیں آپ کے پراپوگنڈا کی وجہ سے کیا ہے. نہیں, یہ پراپوگنڈا چھوڑیں. دیکھا اگر کوئی جج سوشل میڈیا کے, آپ کا تو میں ویسے کہہ رہا ہوں. نہیں, میں ویسے بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی جج سوشل میڈیا کو کہہ لیجئے یا کسی پراپوگنڈا یا کسی شور ہنگامے کی وجہ سے پریشرائز ہو جاتا ہے تو وہ تو جج کہلانے کے قابل بھی نہیں ہے. جج کو تو کام ہے نا کہ اس نے بیٹھ کے قانون کے مطابق انصاف. ایک نے تو کہا ہے کہ جی آئینی اور قانونی ہے یہ فیصلہ, لیکن میں ذاتی مصروفیت کی وجہ سے معذرت کرتا ہوں. جی ہاں, کہا ہے انہوں نے, باقر صاحب نے کہا ہے, باقر صاحب نے یہ کہا ہے. اور آج وہ میاں خیل صاحب کا بھی آ گیا کہ میں بھی نہیں چاہ رہا. جی اب ایک جج کو تو ایسی ایمرجنسی دیکھیے نا, اس سے زیادہ ایمرجنسی جو ہے وہ اس وقت ہے کہ جو آپ کے فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں وہ پامال ہو رہے ہیں. کسی کو اٹھا کے لے جا رہے ہیں, کسی کو بند کر رہے ہیں, کسی کو بتا نہیں رہے ہیں, کسی کو جو ہے 1.25 سال سے 9 مئی کے واقعے کے پریٹیکسٹ میں لوگوں کو جیلوں میں رکھا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں پارٹی پر پابندی لگا رہے ہیں. ہاں جی, اب یہ بھی آ رہا تھا کہ پارٹی پر پابندی لگا رہے ہیں. وہ پارٹی پر پابندی کا بھی آیا. اور یہ خبریں آ رہی ہیں کہ نومبر میں اکتوبر کا انتظار کر رہے ہیں
کہ سارا الیکشن ہی نل اینڈ وائٹ کرا دیا جائے گا. وہ جب یعنی کہ یہ تاثر دیا جا رہا ہے وہ تو ریومر ہے نا, لیکن judicial پابندی والی بات تو باقاعدہ اتھارٹیٹیولی ان کے وزیر اطلاعات نے باقاعدہ یہ حکومت کا فیصلہ سنایا. یہ حکومت نے یہ فیصلہ کر جس لیا. کا نائب وزیر اعظم نے کہا کہ ابھی ہم نے کوئی فیصلہ اب وہ بعد میں کہا جب دیکھا کہ پبلک کا بڑا وائلنٹ ریئیکشن آیا, میڈیا کا بڑا وائلنٹ ریئیکشن آیا اور سوشل میڈیا کا ریئیکشن بھی بڑا سخت آیا, تو سب طرف سے تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی ابھی تو ابھی میں. اور فیصلے ایسے ہوتے بھی نہیں. آپ پارٹی کو بین کرنے کا فیصلہ, کبھی ایسا بھی ہوئے کہ 3 آدمی سر جوڑ کے بیٹھ جائیں اور وہ 2 بھائی اور ایک ان کی بیٹی ہو اور فیصلہ کر دیں. ایک آدمی کرتا رہا ہے, نہیں جی ایک بھی کرتا رہا. ایوب خان اکیلا کرتا رہا ہے. نہیں وہ تو دیکھیں نا, یہی فاشزم اسی کا نام ہے. بھٹو نے اکیلے نے فیصلہ کیا تھا. تو پھر دیکھو نقصانات. جب فاشزم کس کا نام ہے؟ فاشسٹ ایٹیٹیوڈ تو یہی ہے نا کہ آپ اپنے فیصلے میں اس کو ایک مشاورت کریں, نہیں بناتے ہیں. باقی دوستوں کو شامل کر. اب میرا کہنے کا مقصد یہاں پہ یہ ہے کہ یہ صورتحال جو ہے, جب آپ ایڈ ہاک, کیونکہ صورتحال یہ ہے کہ آلریڈی ہمارے پاس ان کا پاس کیس پینڈنگ ہے جہاں پہ 6 ججز کے خط والا معاملہ جو ہے سپریم کورٹ میں پینڈنگ, اور اس میں بینچ لارجر بینچ بنا ہوا ہے. اس پہ ویسا میں بحث نہیں کرتا. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ججز نے تو خط لکھ دیے, لیکن ججز کو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ججز کو اپائنٹ کرنے سے پہلے ان کی کوئی ہیئرنگ ہونی چاہیے اوپن. نہیں وہ تو الگ بات ہے نا, یہ وہ تو ایک الگ ابھی تو سوال ہے کہ ججز جو کہہ دیں گے کیا وہ میری تاریخ بن جائے گی. وہ تو سوال یہ ہے کہ ابھی تو یہ کنفرم ججز ہیں تمام 6 کے 6 جنہوں نے یہ لیٹر لکھا, اور انہوں نے لیٹر میں وہ تمام واقعات لکھے ہیں لیٹر سے پہلے جو واقعات ان کے ساتھ ہوئے, اور حد تک بات یہاں تک پہنچ گئی کہ ان کے گھر میں جو ہے وہ انہوں نے سپائی کیمرہ لگا کے. اس میں بعد میں آتا ہوں. جی کامران مرتضیٰ صاحب, آپ گفتگو سن رہے ہیں, کیا کہیں گے آپ اس صورتحال پہ؟ ڈھاک ججوں کا مسئلہ ہے, اس سے پہلے کچھ بحثیں اور چھڑ رہی ہیں, فیصلہ آ گیا ہے اور فیصلے کے بارے میں بہت سے تاثرات پیدا ہو رہے ہیں. کیا کہیں گے آپ ساری صورتحال پہ؟ دیکھیے جہاں تک فیصلے کی بات ہے, فیصلے پہ میرے اپنے جو ہے نا تحفظات ہیں, اس میں ریزرویشنز ہیں, اور مگر اس کے باوجود ان ریزرویشنز کے باوجود جب کوئی فیصلہ ہو جاتا ہے تو وہ لا آف دی لینڈ ہوتا ہے. پھر اس کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے. پھر اس کے اوپر 2 دن الیکشن کمیشن کو نہیں بیٹھنا چاہیے کہ جی 2 دن کے جی اس کو امپلیمنٹ کریں یا نہ کریں. یعنی نہ کریں بھی جو ہے ایک آپشن تھا, اور پھر اس کے بعد کہا کہ جی امپلیمنٹ تو کریں گے مگر جہاں پہ سمجھ نہ آئے. وہ میں سمجھنے کے لیے ایک سوال کر رہا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ آئین کی پابندی کریں یا یہ عدلیہ کی پابندی کریں. دیکھیے آئین یہ, وہ کہتے ہیں عدلیہ نے آئین کو ری رائٹ کیا ہے. کیا عدلیہ کو آئین ری رائٹ کرنے کا اختیار ہے؟ مثلا 62-63 کے کیس میں انہوں نے حکومت بدل دی کہ آئین میں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ جو ووٹ دے گا اس ڈی سیٹ ہوگا لیکن اس کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا. انہوں نے کہا یہ نہیں ہوگا. وہ سراسر غلط ہے. میں اس فیصلے کو بھی درست نہیں سمجھتا. لیگلی یہ ٹھیک نہیں ہے. آپ بیٹھ کے اب آپ کو سبسٹینشل جسٹس یاد آیا, وہ ٹھیک نہیں ہے فیصلہ. مگر اب مسئلہ یہ ہے کہ یہی آئین یہ بھی کہتا ہے کہ وہ فیصلہ بائنڈنگ ہے. یہی دستور آپ کا یہ کہتا ہے کہ بائنڈنگ ہے, اور الیکشن کمیشن بھی 2 دن تک بیٹھنے کے بعد وہ اس نتیجے پہ پہنچ جائے کہ جی یہ فیصلے پہ عمل کرنا ہے, اور جہاں پہ سمجھ نہیں آئے گی وہاں پہ جو ہے نا ہم نے پوچھنا ہے پھر سپریم کورٹ سے. تو یہ عجیب سی صورتحال ہے. اس کا مطلب ہے کہ میں اگر فرض کریں آپ کے ساتھ کسی چیز پہ لیٹیگیشن کر رہا ہوں اور پھر اس کے بعد میں سپریم کورٹ پوچھنے چلا جاؤں, سپریم کورٹ پھر اس کام کے لیے رہ جائے گی کہ جی وہ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آئی, اس کی ذرا وضاحت کر دیجیے, یا کوئی مسلس اپلیکیشنیں آنی شروع ہو جائے. تو یہ اس طرح سے نہیں ہوا کرتا. فیصلہ میرے اپنے خیال کے مطابق جو ریلیف مانگنے گیا تھا اس کو نہیں, وہ تو ریلیف نہیں ملی. جو نہیں تھا اس کے سامنے اس کو ریلیف دی, اور وہ ریلیف دی یعنی آپ نے 15 دن دے دیے. آپ وہ قانون میں کچھ اور لکھا ہوا ہے فرام دی ڈیٹ آف نوٹیفیکیشن ہے, آپ نے فرام دی ڈیٹ آف ججمنٹ دے دیے. بہت ساری چیزیں ہیں اس کے اوپر بحث ہو سکتی ہے, مگر اسٹل یہ لا آف دی لینڈ ہے. جب لا آف دی لینڈ ہے تو پھر آپ نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. اس کے اوپر دوسری رائے نہیں ہونی چاہیے. اب اس کے ساتھ جو ہے نا ڈھاک ججز والا معاملہ ہے, وہ بھی جو ہے وہ دستوری ہے معاملہ, مگر آپ جس طرح سے کر رہے ہیں, جس وقت پہ کر رہے ہیں, یہ پھر اگین جو ہے نا سوالات پیدا کر دے گا. اور اس کے بعد 1 منٹ کے لیے تھوڑا سا ماضی میں چلے جائیے کہ جب آپ کی جو اپنی سیٹیں جو 17 سیٹیں ہیں وہ کتنے عرصے سے خالی پڑی تھی, آپ تو ان کو فل جو ہے نا بر وقت نہیں کر پا رہے تھے, اور جب اس کو بر وقت فل نہیں کر رہے تھے اور بڑے مشکل سے ہوا, اور جس طرح سے ہوا اس کے اوپر بھی ڈسپیوٹ ہے, اور جب آپ کی اپنی مدت جو ہے وہ 2-3 مہینے رہ جائے تو پھر اس کا فل کرنا جو ہے اور اس سے زیادہ اتنی بڑی ٹرم کے لیے,
تو پھر یہ درست نہیں ہوا کرتا. اس وقت صرف یہی درست ہے کہ آپ وہ کام کریے جو آپ کے سامنے ہے. درست ہے کہ پینڈنسی 60,000 کے اوپر پہنچ گئی ہے, مگر آج پہنچی ہے. آج یہ تو عرصہ دراز سے جو ہے 57 کی 859 چل رہی ہے. تو جب آپ 13 ججوں پہ جب معاملہ چلا رہے تھے, 4 ججز کم تھے اور کافی عرصے تک کم رہے, تو پھر اس میں کیا پرابلم تھا؟ تو اس طرح سے جو ہے وہ شکوک پیدا ہوتے ہیں. آپ کی نیت اچھی ہوگی, ہم سب سے اچھی ہوگی, پورے پاکستان سے اچھی ہوگی, مگر نیت کو جو ہے نا جا کے کسی نے دیکھا نہیں ہے. وہ اللہ پاک دیکھے گا, یہ آپ کو خود پتا ہے, ہم کو نہیں پتا. مگر ٹھیک, میں آتا ہوں دوبارہ آپ کی طرف. جہانگیر جدون صاحب, آپ کیا کہیں گے ان مسئلوں پر, 2 مسئلوں پر, ایڈ ہاک ججوں کے تقرر پر اور اس فیصلے پر جو 5-8 کا فیصلہ آیا ہے؟ جی دیکھیں, جس طرح میرے دوسرے بڑے سینئر کولیگ ہیں, دوست ہیں, انہوں نے باتیں کی ہیں, بڑے فیکچوئل ہیں, ٹھیک ہیں. آپ دیکھیں, ایک ڈسیزن آ گیا ہے, اس کو کسی پارٹی کو اس پہ تنقید کرنے کا حق ہے. وہ ججمنٹ پبلک پراپرٹی ہے, کوئی اس میں فریق ہے, وہی کہہ سکتا ہے جی میرا کیس یہ تھا, اس طرح نہیں ہوا. لیکن جب ججمنٹ آ جاتی ہے تو اس کو امپلیمنٹ کرنا ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے, وہ کس طرح کیسے ہم امپلیمنٹ نہیں کرتے. دیکھیں نا, کانسٹیٹیوشن الیکشن کمیشن ہے, بڑا عجیب اتفاق ہے جی, وہ اجلاس کر رہے ہیں کہ ہم امپلیمنٹ کریں یا نہ کریں. تو وہ تو مطلب ہے کہ کنٹمپٹ آف کورٹ میں ڈائریکٹلی آتا ہے کہ کوئی بندہ یہ کانسٹیٹیوشنل باڈی یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہم امپلیمنٹ کریں یا نہ کریں. اس کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جو فیصلہ آ گیا ہے اس کو ہر صورت میں جتنے بھی اسٹیٹ کے آرگنیزیشن ہیں وہ کانسٹیٹیوشنلی باؤنڈ ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے میں. جو بھی ادارہ ہے پاکستان کا, جو بھی ہے, سپریم کورٹ سب سے بڑی عدالت ہے, تو وہ اس کو انہوں نے امپلیمنٹ کرنا ہی کرنا ہے. باقی یہ تو باتیں ہوتے رہیں گے, کوئی کہیں گے فیصلہ ٹھیک ہے, کوئی کہیں گے غلط ہے, لیکن 13 میں سے 11 ججوں نے ریئلائز کر لیا ہے. انہوں نے بس اصل میں جو بیٹ کا فیصلہ دیا ہے اس کو تھوڑا انہوں نے ریسکیو کرنے کی کوشش کی ہے. قاضی صاحب نے بھی, ان کے ساتھ دوسرے منظور خیز صاحب نے بھی, کہ ہم نے بیٹ تو لے لیا تھا لیکن ایز اے پارٹی جو ہے وہ ہم نے نہیں کہا تھا کہ پی ٹی آئی جو ہے ایز اے پارٹی جو ہے الیکشن میں ایسا نہیں لے سکتی. تو انہوں نے اپنے میں اس فیصلے کو تھوڑا سا, کیونکہ ان کی بہت بڑی تنقید ہو رہی تھی, تو اس کو بھی تھوڑا سا کیا کہتے ہیں کہ فیس سیونگ دی ہے جی, کہ ہمارا فیصلہ یہ نہیں تھا کہ پی ٹی آئی بطور پارٹی جو ہے الیکشن میں ایسا نہیں لے سکتی. اور یہ جو فیصلہ ہے کہ ایڈ ہاک ججز کی تقرری ہو رہی ہے, دیکھیں ڈاک ججز کی تقرری تو کانسٹیٹیوشن پروویژن موجود ہے, آرٹیکل 182. اب یہ ہے کہ ڈاک ججز کس وقت کرنے ہیں, کہ وہ اس کے لیے ریزنز کیا ہیں, وہ ہر چیف جسٹس جو ہے وہ اپنی ریزن دیتا ہے اور اس میں وہ اپنا نوٹ پٹ اپ کرتا ہے کہ کورم پورا ہونا ہے یا ہمارے پاس اتنی ہے. تو اس میں بھی اب 3 ججوں نے جو ہے وہ کسی بھی وجہ سے انہوں نے کہا جی ہم نہیں ہوتے. تو دیکھیں نا, اب ایک سینئر جج ریٹائر ہوتا ہے تو وہ پھر سب سے جونیئر ہو جاتا ہے, آخر میں بیٹھتا ہے. تو یہ ان ججوں کی اپنی مرضی ہوتی ہے کہ وہ اس اسائنمنٹ کو ایکسیپٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. ویسے تو جنرلی تو ایڈ ہاک جو ہے وہ ظاہر ہے کہتے ہیں کہ ایڈ ہاک ازم پہ نہیں چلنی چاہیے سپریم کورٹ. سپریم کورٹ کے اندر اگر اسٹرینتھ جس طرح کامران صاحب کہہ رہے ہیں کہ پینڈنسی آج تو نہیں ہوئی ہے, تو جب قاضی صاحب آئے تھے تو پینڈنسی تو اس وقت کی موجود تھی. تو ان کی ٹائمنگ جو بھی ہے میرے خیال میں تھوڑی ٹھیک نہیں ہے. جی میں آتا ہوں دوبارہ آپ کو. جسٹس شاہق عثمانی صاحب نے بھی شمولیت اختیار کر لی ہمارے ساتھ. جسٹس صاحب, آپ کی رائے جو اس معاملے میں فیصلے کے بارے میں تو ہم لے چکے ہیں, اور بہت واضح طور پر آپ نے کہا کہ یہ غیر آئینی اور غیر قانونی فیصلہ ہے, اور سیاسی فیصلہ ہے, اور بلکہ آپ نے اس کو جسٹس منیر کے فیصلے کے ساتھ تشبیہ دی تھی. اب یہ جو دوسرا ایک ہمارے کچھ ساتھی اب اس سے اتفاق نہیں کرتے, وہ اس فیصلے کو بڑی سراہ بھی رہے ہیں, لیکن ایک دوسرا مسئلہ بھی آ گیا ہے ایڈ ہاک ججز کا مسئلہ, اس کے بارے میں مختلف رائے پائی جاتی ہیں. آپ کی کیا رائے اس بارے میں؟ دیکھیے, ایڈ ہاک ججز کی جو پروویژن ہے وہ تو بہت عرصے سے ہے, اور یہ ہمیشہ یہ پاور چیف جسٹس کے پاس رہی ہے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کچھ اور ججز کی ضرورت ہے تو وہ ایڈ ہاک ججز ایک خاص پیریڈ کے لیے اپنی مرضی سے ڈٹرمن کر کے وہ لے سکتے ہیں, ان کو کام میں ڈال سکتے ہیں. یہ ناظرین کرام, جسٹس شاہق عثمانی صاحب کی بات جاری تھی کہ بیچ میں کچھ اس میں پرابلم پیدا ہوئے, ہمارے جو لائن میں کچھ تعطل آیا ہے, تو ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد بات کو شروع کرتے ہیں. جی ناظرین کرام, جسٹس شاہق عثمانی صاحب سے گفتگو ہو رہی تھی, سلسلہ منقطع ہو گیا تھا, لیکن ابھی ان سے بات جاری کرتے ہیں. جی جسٹس شاہق عثمانی صاحب, آپ فرما رہے تھے کچھ. جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو پی ٹی آئی کا جو تھا, ان کا جو دعویٰ تھا وہ یہ تھا کہ اگر یہ ججز ایڈ ہاک ججز آ جائیں گے تو اس صورت میں پھر جب یہ معاملہ ان کی پارٹی کو بین کرنے کا سپریم کورٹ کے پاس جائے گا تو شاید یہ ججز کو استعمال کر کے ان کے خلاف فیصلہ دیا جائے گا. یہ چیز تھی ان کے سامنے, یہ مفروضے پر مبنی تھا جس کی کوئی جواز نہیں تھا. بہر صورت جہاں تک کہ سپریم کورٹ کا تعلق ہے, چیف جسٹس کو پورا حق ہے
आर्टिकल 182 के तहत कि वो एडहॉक जजेस ले सकता है जब भी चाहे। साहब अब सूरत क्या बनेगी, यानी कि माहिरीन कानून इतने की राय सुनी, अब कोई कम नहीं है, एक से एक बढ़ के हैं आप सब लोग, देखिए सवाल मुल्क में एक कैओस सा पैदा नहीं हो गया? अब देखें ना, सवाल ये है कि जब आप देखें तमाम सोशल मीडिया की तरफ से, पार्टीज़ की तरफ से, मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र के लोग जो हैं इस पे तनकीदी नज़र से देख रहे हैं, तो ऐसी इमरजेंसी कौन सी है कि अगर एक जज रह गया तो आपने उसको भी कह रहे हैं कि ये लगाना ज़रूर है। आप 1 साल से आप अपॉइंट हुए एज चीफ जस्टिस, 13 जजेस के साथ आप चलते रहे। अब जब आपकी रिटायरमेंट का वक्त आ गया, 3 महीने बाकी रह गए, तो उस वक्त आपने 3 वैकेंसीज पूल की और आप कह रहे हैं 4 और लगा दें। आप 9 महीने आप 13 जजेस के साथ गुजारा किया आपने। आपको उस वक्त कभी वो इतना बड़ा बैकलॉग जो है वो नजर नहीं आया उस वक्त। तो जब ऐसे अंदाज में मामला चलेंगे ना, फिर शकू को शुबहात जो है वो उभरने लग जाते हैं। लोग जो है उसको तनकीदी नज़र से देखेंगे और इनके जिस तरह इन्होंने जजिस इसके मैटर जो था पार्टी सिंबल का, उसमें जिस अंदाज का चीफ साहब ने जो फैसला दिया था, खुद सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान ने इस फैसले के अंदर उसको बड़ी तनकीदी नज़र से देखा है और उसको कहा है कि ये पार्टी की वो सिचुएशन जो है, इसकी मिस इंटरप्रिटेशन जो इलेक्शन कमीशन ने की है, पार्टी रिटेन करती है अपने एग्जिस्टेंस को, उसको ख़त्म नहीं किया जा सकता और इसी वजह से वो पार्टी की। आइन क्या कहता है कि जिससे इलेक्शन सिंबल ले लिए जाए वो पार्लियामानी पार्टी के तौर पर एग्जिस्ट करती है? कहता है एक तो ये कहता है कि वो अगर आप उसको कोई और नया सिंबल दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं, सिंबल भी दे सकते हैं। आइन तो यहाँ तक कहते हैं, आर्टिकल वो एक रिपोर्टेड जजमेंट है 2 बेनजीर भुट्टो के ज़माने की, 1988 की और 1989 की, वो और इलेक्शन सिंबल के ऊपर ही है। लेकिन उनका इलेक्शन सिंबल तलवार चला गया और लार्जर बेंच ने फैसला किया कि आप किसी से ये फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 17(2) के अंडर पॉलिटिकल पार्टी का और ये लोगों का, आवाम का जो उसके साथ अटैच है, यू कैन नॉट टेक अवे देयर राइट ऑन द प्रिटेक्स्ट के इलेक्शन सिंबल उसका छीनने की सिवा। जी कामरान मुर्तज़ा साहब, आप क्या फरमाएंगे इस सिलसिले में? देखिए, उसमें जो उसका कॉन्सिक्वेंस था ना इलेक्शन न करवाने में और एक्सटेंशन मांगने में, उसमें पीटीआई का अपना ज्यादा रोल था और उस वक्त वो पावर में भी थे। असल में जो ना वो शायद इलेक्शन नहीं करवाना चाहते थे, तो खुद जो है अपनी दाढ़ी इन्होंने दूसरों के हाथ में पकड़ाई थी। खुद जो है ना मौका दिया था इन्होंने इस बात का कि इनके ये जो है ना ट्रैप हो जाए, और बाद में भी मौके खुद देते रहे और वो सारे मौकों को जो है ना वो जो जहाँ पे कंपनसेशन दे रहे हैं उसको, वहाँ पे जो है ना वो उनकी गलतियों का, यानी मुझे मेरी गलतियों का कंपनसेशन मिले, हुआ ये है। तो बहरहाल जो भी हुआ है अब वो हो गया, अब वो लाफ दी लैंड है, अनलेस कि वो रिव्यू खुद कर दें वो जजेस, अदरवाइज तो उसका कोई और कोई अल्टरनेटिव नहीं है इसको। हमारे रिजर्वेशन हैं, रहेंगी, और ये भी ऐसा केस होगा कि जिसमें जो ना अक्सर रेफर होगा या रेफर नहीं होगा कि जी ये देख लीजिए, ये एक पार्टी फ्रीक नहीं थी, आपने उसको रिलीफ दिया था, एक पार्टी नीचे भी फ्रीक नहीं थी, उससे नीचे भी फ्रीक नहीं थी, ये आपने उसको रिलीफ दिया था। तो ये चलें, ये सारा कुछ हो गया। और जो कैंडिडेट डी सीट हुए उनका क्या बनेगा? उनको भी वो भी फ्रीक नहीं थे? वो भी, उसमें भी बहुत सारे फ्रीक, बहुत कुछ फ्रीक थे भी और कुछ फ्रीक ऐसे भी था। तो चलें, मसला पता क्या है? मसला ये है कि आप एक पहले गलत काम करते हैं, फिर उसके बाद उसको वो उसका एक अपना वक्त होता है, फिर उसका जो दूसरा गलत काम करते हैं उसका दूसरा वक्त होता है। तो ये इस तरह से जो है ना, ये अब मुल्क इसको इस तरह से चलना है तो फिर इसी तरह से बड़े मसाइल पैदा होंगे। जी मसाइल पैदा होंगे। बस मेरी अब बात बड़ी आसान सी है कि इस दस्तूर को पकड़ के हम चलेंगे तो शायद आगे दुरुस्त समत में चल पड़े, नहीं तो जो है वो तबाही का हम शिकार हो चुके हैं। तबाही है, आपके अपने जो है ना 2 सूबों में 1/3 हिस्से पे आपकी रिट नहीं है। बन्नू में आज जो कुछ हुआ वो आप देख लीजिए। अल्लाह पाक रहम करेगी कि मुल्क इस तरह से तो नहीं चलते जिस तरह से हम चला रहे हैं। उसमें ये नहीं है कि हमारी आज की गवर्नमेंट, हमारी सारी गवर्नमेंट, हम सारे कसूरवार हैं। मैं, आप, अहमद हफीज, सारे हम सब लोग जो है ना इसके लिए जवाब दें, अपने बच्चों को जवाब दें। ठीक, बहुत शुक्रिया आपका कामरान मुर्तज़ा साहब, बहुत शुक्रिया आपका। अब जहांगीर जदून साहब लाइन पे हैं हमारे साथ। जी जदून साहब, हम इस मसले पर गुफ्तगू कर रहे हैं
یہ جو ساری گفتگو آپ کے سامنے ہے، آپ کیا کہیں گے؟ فیصلہ تو آ گیا، کہتے ہیں عمل کیا جائے، آپ بھی کہہ رہے ہیں عمل کیا جائے، لیکن پورے ملک کا جو نظام، آئین پہ بھی عمل کرنا ضروری ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے پہ بھی عمل کرنا ضروری ہے، اور ملک کو چلانا بھی ضروری ہے، یہ ساری چیزیں اکٹھی چلتی نظر آتی ہیں آپ کو جی؟ لوگ بڑے پریشان ہیں۔ نہیں، لوگ سب سے زیادہ دیکھیں پریشانی تب ہوتی ہے کہ آپ آئین کو وائلیٹ کریں۔ جب آپ نے آئین پہ عمل کرنا ہے تو ملک آگے چلے گا، آئین پہ ہر ادارہ عمل کرے گا تو ملک آگے چلے گا، لیکن ہر ادارہ اگر اپنی مرضی سے آئین پہ عمل کرے گا پھر آگے چلنا مشکل ہو جائے گا۔ دیکھیں آپ نے جو ہے نا آئین پہ اگر عمل کرنا ہے تو پھر کام آگے چلے گا۔ آئین میں ہر چیز ڈسکرائب ہے، اس میں جوڈیشری کا رول بھی، پارلیمنٹ کا رول بھی، ایگزیکٹو ایجنسیز ادھر جو ہیں ان کا بھی، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا بھی رول، ہر چیز جو ہے آئین کے اندر دی گئی ہے، لیکن آئین پہ عمل کرو گے ان لیٹر اینڈ اسپرٹ تو ملک آگے جائے گا۔ اگر آپ اپنی مرضی سے پک اینڈ چوز کریں گے، بٹ اینڈ پیسز میں عمل کریں گے تو پھر آگے نہیں جائے گا۔ اب لوگ کہتے ہیں جی کہ اگر اعلیٰ عدلیہ جو ہے آئین کو ری رائٹ کرنے لگ جائیں، خاص طور پہ 62-63 کا جو کیس تھا جس میں صاف لکھا ہوا ہے آئین میں کہ بندے کی ڈی سیٹ تو ہو جائے گا لیکن اس کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا، جوڈیشری نے اس کو نل اینڈ وائٹ قرار دے دیا، تو کیا یہ اگر وہ آئین ری رائٹ ہی ہونا شروع ہو گیا تو بندہ کیا کرے؟ یہ سوال یہ کر رہے ہیں کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کو مانیں یا آئین کو مانیں، کیا کون فیصلہ کرے گا؟ یہ اس میں بالکل وہ ڈیسیژن جو تھا وہ ہم نے بھی اس کو کرٹیسائز کیا، اور وہ بالکل کسی صورت سسٹینیبل نہیں تھا کہ اس میں ریویو فائل ہوا ہے، اب قسمت فکس ہوتا ہے کہ اس میں واقعی جو ہے نا انہوں نے دیکھیں نا ایک بندے نے ووٹ ڈالنے سے بھی انکار کر دیا، وہ ڈیفیکشن کلاس، تو آئین یہ کہہ رہا ہے کہ جب اس کی ووٹ کاؤنٹ ہوگی تو ڈیفیکشن کلاس لگے گی، وہ آئین میں کلیئرٹی ہے اس کے اندر بہت زیادہ۔ ایک آئین کے اندر دیکھیں نا آئین کو ری رائٹ تو اب 62(1) کے اندر میعاد کوئی نہیں تھی تو انہوں نے کہا جی 5 سال تو لوگوں نے مان لی، پہلے انہوں نے کہا جی لائف انہوں نے مان لی، پھر سپریم کورٹ نے ایک آرڈر ریویو کر لیا جی کہ لائف نہیں ہے 5 سال ہے، تو اس طرح دیکھو نا کوئی ریزنیبلٹی اور ریشنلٹی پر بھی جو ہے چیزیں ہوتی ہیں، تو وہ تو ہے جو آپ ووٹ کاسٹ نہیں کر رہے تو آپ ڈیفیکشن کلاس آپ پہ کس طرح اپلائی ہوگی، اور پھر کہتے ہیں ووٹ کاؤنٹ بھی نہیں ہوگا، وہ جو ہے اس سے بڑی ریزرویشن ہے، وہ واقعی اس کے اندر جو ہے وہ جو اوور لیپنگ ہو گئی ہے، ایک ادارے نے جو ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر ریڈنگ انٹو دا کانسٹیٹیوشن اینڈ ری رائٹ کو کچھ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں اوور اسٹیپ کر دیا ہے سپریم کورٹ نے۔ چلیں یہ بہت شکریہ آپ کا، ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ جی ناظرین کرام، گفتگو بہت پھیلی ہوئی ہے جی، اصل بات جو ہے ایک خاص قسم کی کنفیوژن ہے، یعنی کہ یہ تک سوال میں چھیڑ رہا ہوں اپنی طرف سے کہ ایک طرف تو لوگ کہتے ہیں کہ آئین ہے، دوسری طرف عدلیہ کا فیصلہ ہے، یعنی گویا کہ دونوں میں متصادم ہے یا ٹکراؤ ہے۔ عدلیہ نے ری رائٹ کر دیا آئین کو، پچھلی بار تو صاف کہا گیا تھا، اس بار بھی لوگوں کو شک ہے کہ آئین ری رائٹ کیا گیا ہے۔ عدلیہ کسی آئین کو ری رائٹ کر دے تو پھر کیا جائے؟ مثلا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عدلیہ کا فیصلہ فائنل ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جو فیصلے قانون کے مطابق، آئین کے مطابق نہیں ہے، وہ تو عقل سے آپ نے کیے ہیں نا، اپنے عقل سلیم سے، تو ہو سکتا ہے میری عقل آپ سے زیادہ ہو، وہ تو قانون کی ان کی مہارت مجھ سے زیادہ ہے نا، جج کے طور پر، مفتی کے طور پر، لیکن اس کے طور پر کیا ہو سکتا ہے؟ بڑے سوال اٹھتے ہیں، یہ کچھ بہت ساری کنفیوژن کریٹ نہیں ہوگی ملک کے اندر جی؟ کچھ فیصلے تو کرنے ہیں، آپ کی پارٹی کو کرنا چاہیے، اور پارٹی آپ کی بالکل ریلیونٹ ہے، اگر اس کو ریلیونٹ کیا جائے گا تو ملک میں ایک طوفان آ جائے گا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن یہ عدالتی نظام میں ہم نے جو سیاست میں گھسیڑ دیا عدالتوں کو، اور عدالتیں خود اس الجھن کو حل نہیں کر رہی، تو کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں پیدا ہو گیا ہمارے لیے؟ دیکھیے یہ سوال یہ ہے کہ یہ صرف ایک مکتبہ فکر جو ہے ان کی یہ جو کچھ تو اپنی کم کانسٹیٹیوشن نالج کی وجہ سے یہ بات کر رہے ہیں، کیونکہ وہ قانون دان نہیں ہیں، جنہوں نے یہ کہہ دیا کہ جی یہ ری رائٹ کر رہے ہیں، کسی جگہ کے اوپر بھی کہیں ری رائٹ نہیں کیا، عدلیہ نے ری رائٹ کیا ہوتا۔ آپ جس ججمنٹ کا بار بار حوالہ دے رہے ہیں جو آرٹیکل 63A کے اوپر ہے، اس آرٹیکل 63 کے اندر جو ججمنٹ آئی تھی بندیال صاحب کی، وہ جو بینچ تھا، اس کے اندر انہوں نے آرٹیکل 69 کو آرٹیکل 63 کے ساتھ ملا کے انٹرپریٹیشن کی ہے اس کی، کہیں ری رائٹ نہیں کیا ہوا اس کو، اور وہ انٹرپریٹیشن ان کی یہ ہے کہ آپ جب اتنا بڑا کسی کو سزا دے رہے ہیں کہ آپ نے اس کو ڈی سیٹ کر دیا، تو اس کے ووٹ سے کتنا بڑا ڈیمیج جو ہو رہا ہے، کیا اس ڈیمیج کو ہونے دیں گے آپ ڈیمیج کو؟
और इसलिए उन्होंने आर्टिकल नहीं, उसको जो इतनी बड़ी सजा दे रहे हैं वो इसी चीज की तो है कि सजा तो उसको दे दी। तो जिसको जो लेजिटिमेट राइट से डिप्राइव हो गया उसको देखे ना आप कि यहाँ पर जिस तरह से यहाँ पर हुआ अभी, जिसके ऊपर ये फैसला आया था कि पार्लिमानी ग्रुप ने बाकायदा तौर के ऊपर वो चौधरी परवेज इलाही के हक में फैसला दिया और उनको वोट दिया, और उसके बाद वो उन्होंने ये फैसला कर दिया कि ये जी वो चौधरी शुजात ने ये फैसला किया था। चौधरी शुजात जो पार्लिमानी पार्टी के हेड नहीं थे, ये तो इट इज सो क्लियर। अब इसके ऊपर जजमेंट आई, जजमेंट में उन्होंने ये बड़ी डिटेल से इसके ऊपर एक्सटेंसिवली राय दी हुई है बेंच ने बाकायदा, और उन्होंने कहा कि ये इसको आप आइसोलेशन में ना पढ़ें, हम इसकी इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं, इसको आर्टिकल 63 के साथ मिला के पढ़ें, इसका रिजल्ट आता है। अच्छा, उसके बाद इन्होंने क्यों रिव्यू अब तक नहीं किया, उसका रिव्यू के क्यों नहीं कराया उसके ऊपर? इतना बड़ा अगर ये कहते हैं रीराइट हो गया था, ईमान नहीं था, इत्मीनान नहीं था। मैं यही तो मैं कह रहा हूं कि अदलिया पे लोगों को उतना, यानी अगर सवाल ये अदलिया की बात नहीं है। देखे ना आप फिर आप लोग भी तो एतराज करते हैं ना, जस्टिस फाइज साहब पर रोज एतराज करते जाते हैं आप। हाँ। पहले उसका क्या गलती हो गई हाँ, तो की ना गलतियां उन्होंने जो की है यहाँ इस जजमेंट में सामने आती रही ना। जज साहबान क्वेश्चन करते रहे हैं, एक ने नहीं, दो ने नहीं किया हो ना, कि एक दो ने किए हो। जहाँ पे 13 में से 11 जजेस ये कह रहे हैं कि ये पार्टी है, जिसको ये कह रहे हैं कि नहीं है, तो फिर ये आप ये नहीं कह सकते कि ये रीराइट कर रहे हैं। इंटरप्रिटेशन है, वो इंटरप्रिटेशन की उन्होंने। ठीक है, चलिए। इसी तरह से ये सारी सूरत हाल जो है, इसको ये कह के जुडिशरी को हम खुद अंडरमाइन करते हैं उसकी हैसियत को, और उसके अंडरमाइन करने से जब ये उसको इस कंट्रोवर्सी में ले आएंगे और आवाम की नज़र में अगर उसकी करेंसी लूज होगी जुडिशरी की, तो फिर फाशिज्म जो धीरे धीरे और कभी कभी तेजी से हमारे अंदर कर रही है, वो छा जाएगा ऊपर, और छा रहा है। ठीक है, और उसका बड़ा नुकसान होगा। ठीक बात। अब ऐसा यही गुफ्तगू बहस तो अब ख़त्म समझें, आपने तफसीर के साथ कर ली। खुलासा यही आता है कि एडहॉक जजेस की तकर्री जो है, लोग कहते हैं आईनी कानूनी है, वक्त गलत है, यानी एतराज़ इसी पर है, वक्त गलत है। मुकदमे के बारे में लोगों का ख्याल है कि जो इसको गलत समझते हैं वो भी कहते हैं अमल करो, और अमल करोगे तो बात आगे बढ़ेगी, वरना नहीं बढ़ेगी। नाज़रीन किराम, मैं सिर्फ इस पर इतना कहना चाहता हूँ कि इन सारी सूरत हाल की वजह से मुल्क में एक अजीब किस्म का केओस पैदा हो गया है। सियासतदान शायद बिल्कुल बौखलाए हुए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने तो कमाल कर दिया है। पहले उनके वज़ीर इत्तलात ने कहा पार्टी को बैन कर रहे हैं, कि मतलब आप कहते हो वो पार्टी एग्जिस्ट करती है, आप कहते हो हम बैन कर रहे हैं। अगले दिन उसकी वजाहतें आने की, ख्वाजा आसफ ने कुछ कहना शुरू कर दिया, किसी ने कुरब दस्तगी ने साफ कहा कि नहीं पाबंदी नहीं लग रही। फिर नायब वज़ीर आज़म जो हैं इसाक डार, उन्होंने कहा कि अभी तो हमने कोई फ़ैसला नहीं किया, दूसरी पार्टियों से मुशावरत करेंगे। आखिर मालूम हुआ कि कोई फ़ैसला नहीं हुआ है जी, और ये आखिर सामने आ गया इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला कि इस पर अमल किया जाएगा। अकल की बात है, अमल किया जाना चाहिए, फ़र्क नहीं पड़ता। हो सकता है कि आप अगर आइन में कुछ तरमीम करना चाहते हो तो वो ना कर पाएँ, लेकिन ये तो हो सकता है कि पार्लियामेंट चलती रहे। पार्लियामेंट का चलना आइन की बालादस्ती होगा, और आइन अगर बाकी रहता है और पार्लियामेंट चलती रहती है तो वो पार्टी जो हिज़्ब इख्तिलाफ में इस वक्त आपकी है और आपको बहुत सख्त अपनी नहीं बल्कि मुल्क की दुश्मन नज़र आती है, वो कल आपके साथ चलने पर एक तरह से मजबूर भी होगी और चलेगी। जब तक पार्टियां मिलकर नहीं चलती, सारी पार्टियां जितने भी इख्तलाफ हो, तब तक मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। और मुल्क आगे बढ़ने का मतलब कई हैं, हमारी मईशत भी है, हमारी सलामती भी है, हमारा सियासी इस्तेहकाम भी है, बहुत कुछ दाव पर है। और ये मसला नहीं है कि फ़लाँ की हुकूमत आती है या फ़लाँ की हुकूमत आती है, मसला ये है कि पाकिस्तान सराते मुस्तकीम पर किस तरह चलता रहता है। सीधी रास्ते पर कहता तो शायद समझ ना आती, मैं कहता हूँ कि सराते मुस्तकीम पर किस तरह चलता रहता है। हमें अपनी मईशत को भी ठीक करना है, सियासत को भी ठीक करना है। सलामती के वाक़यात 2-3 आपने सुने भी हैं, ज़्यादा जिक्र उनका किया नहीं जा रहा। गुजरावाला का, बन्नू का, बहुत पता नहीं क्या क्या हो रहा है मुल्क में। अल्लाह करे कि पाकिस्तान ठीक रास्ते पर चलता रहे और सलामती से उन मुश्किलात से गुजर जाए जो इसे इस वक्त तो चाह रहे। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़।